बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों रहमतों बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। इसी दुआ के साथ कि आप खैर आफ़ियत से होंगे और अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। और वही बात है कि जज्बा हुब्बुल वतनी बिलखसूस अगस्त के महीने में अपने अरूज पे होता है और हमारी ये कोशिश होती है कि पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क पे जितनी भी प्रोग्रामिंग्स का सिलसिला हो अगस्त के महीने में बिलखसूस, तो पेट्रियाटिज़म के हवाले से आप देखें मिली नगमों के कॉम्पिटिशन्स भी आप देख रहे हैं। PTV होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे मुख्तलिफ शोज़ का इनकाद भी किया जाता है, सिर्फ इस वजह से कि बिलखसूस ना सिर्फ पाकिस्तान में जितने पाकिस्तानी हैं मगर पाकिस्तान से बाहर मुकीम जो पाकिस्तानी हैं जो PTV के ज़रिए अपने वतन के साथ एक ताल्लुक़ कायम रखे हुए हैं, वो जो है PTV को देख के PTV की प्रोग्रामिंग को देख के अपने ताल्लुक़ को और ज़्यादा बहाल कर सकें और मजबूत कर सकें। इसी हवाले से हमारी भी ये कोशिश और काविश है कि वीकेंड एट होम में, और मैं बल्कि कल भी ये बात एक जगह देख रही थी कि आप देखें कि 14 अगस्त आता है तो हम अपने घरों को भी सजाते हैं, झंडियाँ बिलखसूस और झंडे भी, लेकिन खुदारा जब 14 अगस्त ख़त्म हो जाती है और 15 अगस्त आता है या 16 अगस्त आता है तो फिर वो जो झंडे हैं ना, मुझे ऐसे लगता है कि वो बिल्कुल बेआसरा लगे हुए होते हैं। अगर हवा आ जाए तो गिर जाते हैं ज़मीन पे, कोई उसको उठाता नहीं है। हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं, बचपन मुझे आज भी याद है हमारी ड्यूटी हुआ करती थी, माय पेरेंट्स यूज्ड टू मेक श्योर कि हम अगर झंडियाँ लगा रहे हैं या फ्लैग को लगा रहे हैं घर में या कहीं पे भी सजा रहे हैं तो फिर उसको उतारना भी एक तकद्दुस के साथ, एहतराम के साथ, क्योंकि ये जो परचम है ये आपकी पहचान है। पूरी दुनिया में आपको आपके नाम से नहीं, आपके मुल्क की शनाख्त और मुल्क की वजह से वो पहचान मिलती है। तो खुदारा 14 अगस्त को ज़रूर स्पिरिट के साथ मनाइए, लेकिन जो झंडे हैं और झंडियाँ हैं उसके तकद्दुस को पामाल खुदारा मत कीजिए। और जैसे ही 14 अगस्त गुजरे तो अगर आपने इन झंडों को या झंडियों को उतारना है तो बड़े एहतराम के साथ, बहुत अकीदत और अल्लाह ताला का हर एक झंडी उतारते हुए शुक्र अदा करते हुए कि एक आज़ाद मुल्क है जिसकी आज़ादी को आप मना रहे हैं अपनों के साथ। ये प्लीज़ ज़रूर आप इसका ख़ास ख्याल रखिएगा। आज की प्रोग्रामिंग में आपकी मुलाकात ऐसे ही पाकिस्तानियों से हम करवाने वाले हैं बिलखसूस, और जो मेरी पहली मेहमान शख्सियत है, ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन। अल्लाह ताला ने महमूद भट्टी साहब पे ख़ास करम इस तरह किया कि ये एक ऐसी मिसाल बन गए कि स्क्रैच से आगाज़ करते करते करते, लेकिन इनकी शख्सियत की एक बात जो ये मैं ऑफर भी कहती हूँ और ये ऑनर भी मैं कहती हूँ और ये मानते हैं, क्योंकि अब इतने अरसे से इनके साथ एक बड़ा एहतराम का रिश्ता मेरा बिलखसूस है। ही इज़ जस्ट लाइक फैमिली फॉर मी ऑब्वियसली, और PTV के लिए भी, कि इनमें वो आजिज़ी और इनकिसारी है। और जब भी ये कहीं पे भी आते हैं सलाम करने में ये ख़ुद पहल करते हैं। ये बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं कि आजिज़ी और इनकिसारी के साथ, चाहे अल्लाह ताला ने आपको कामयाबी से नवाज तो दिया, लेकिन उस कामयाबी को भी एक तसलसल के साथ बरकरार रखना, ये हुनर महमूद भट्टी साहब जानते हैं। पाकिस्तान की नुमाइंदगी पेरिस में करते हुए वन ऑफ द रिनाउंड फैशन डिज़ाइनर्स वी हैव, बट अबव ऑल अ वंडरफुल ह्यूमन बीइंग वी हैव विद अस, नन अदर देन महमूद भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? सब ठीक ठाक, थैंक यू वेरी मच। आपका बहुत शुक्रिया। आपको बेशुमार एजाज़ात से नवाजा गया, लेकिन हाल ही में हिलाल इम्तियाज़ से, सितारे इम्तियाज़, हिलाल इम्तियाज़ पाकिस्तान गवर्नमेंट ने दिया। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने दिया। सितारे इम्तियाज़ तो भट्टी साहब पहले दिया, लेकिन हिलाल इम्तियाज़ अब हिलाल इम्तियाज़ नेक्स्ट ईयर, पिछले साल मुझे मिला। और ये बहुत बड़ा एजाज़ हुकूमती सतह पे इनको दिया, लेकिन सबसे बढ़कर जो इज्जत से लोग आपका नाम लेते हैं, आई थिंक दैट इज़ द बेस्ट रिवॉर्ड कोई इंसान के। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में आपको पता ना हमारा मुल्क है, तो पाकिस्तान में इतनी बड़ी चीज़ मिल जाए। बाहर से तो मुझे आर्ट मिल चुके हैं दुनिया से, लेकिन पाकिस्तान का जो सितारे इम्तियाज़ है, लाल इम्तियाज़ है ना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। बिल्कुल ऐसा ही, वो चीज़ है जो आपने ज़िंदगी में कभी सोचा भी नहीं था मुझे मिल जाए। ऐसा ही इनको देख के वैसे आप ये कहेंगे कि फैशन डिज़ाइनर का मॉडल ज़्यादा लगते हैं। यहाँ पे मैं सवालिया निशान छोड़े जा रही हूँ। आप इनके घर कभी जाएँ ना तो हमने अपने प्रोग्राम का प्रोमो रिकॉर्ड कराया था इनके, ही वॉज काइंड इनफ कि इन्होंने वो लोकेशन हमें दी थी। तो जब इनके TV लाउंज में हमारी पूरी टीम गई थी तो इन मैगजीन्स पढ़े हुए थे। फिर मैंने मोहसिन जाफर साहब को कहा कि इनको तो फैशन डिज़ाइनिंग नहीं मॉडलिंग करनी चाहिए। माशाल्लाह माशाल्लाह से, यू आर ब्लेस्ड। अच्छा जी, अगली मेहमान शख्सियत, मेहमान कम है, शी इज़ अ डार्लिंग।
आई ऑलवेज, और इसमें इनका कम कमाल है, इनकी उम्दा तरबियत, इनकी वालदा से आपकी मुलाकात हुई मदर्स डे पे पिछले साल या पिछले से पिछले साल, और अपनी लगती हैं ज़रमीना मसूद खान एज अ मोटिवेशनल स्पीकर, बट मल्टी टैलेंटेड हैं, शी इज़ अ फैशन डिज़ाइनर एज वेल, अ वंडरफुल ह्यूमन बीइंग, और मोटिवेट करती हैं और मुस्कुराती रहती हैं. दैट इज़ द बेस्ट पार्ट एंड आई लव दैट अबाउट हर पर्सनैलिटी. और हाल ही में फैशन डिज़ाइनिंग तो ये कर रही हैं, लेकिन इन्होंने ज्वेलरी का अपना ब्रांड लॉन्च किया, विच इज़ अमेजिंग. वील टॉक अबाउट दैट एज वेल. वी हैव विद अस नन अदर देन ज़रमीना मसूद खान. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल? बिल्कुल ठीक, एंड थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर. अभी ये थैंक यू वाला काम तो रह गया ना भाई. बस थैंक यू वाला काम रह गया. चलो पहले कह दिया था मैंने. वो ज़रूरत नहीं है अब हमारे बीच में. तो यू लुक लवली माशाल्लाह. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. ये आपकी आंखें हैं जो मुझे हमेशा ऐसे देखती हैं. जीती रहे, खुश रहे. मेरे सामने, एंड आई लव हर, वन ऑफ द सुपर स्टार्स ऑफ पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री. और मुझे जो सबसे उम्दा बात फिल्म स्टार लैला की लगती है वो ये लगती है कि एक अभी कुछ अर्सा पहले जब मैंने इनका इंटरव्यू किया, बड़े कम लोग होते हैं ख़वातीन ज़ात जो ज़िंदगी में, और इंसान ख़ता का पुतला होता है. मैं आप हम सब जो हैं करियर में या प्रोफेशनल करियर में या किसी भी ज़ाती हैसियत में भी थोड़ी बहुत भी अगर गलती कर जाए तो हम उसको छुपाते हैं, हम एडमिट नहीं करते. हम में से बड़े कम लोग होते हैं उनमें ये जज्बा होता है. शी इज़ वन ऑफ दोज. जब इनसे बात की मैंने और ऑन एयर इन्होंने जो सवालात के जवाब दिए कि हाँ मैंने तब ये काम किया होता तो मैं ये, तो मैं जेन्युइनली इनसे इम्प्रेस हुई. और ये मैं बात तब भी कह रही थी और आज भी कहती हूँ. बेशुमार फिल्म्स के लिए काम किया, सुपर डुपर हिट दौर इन्होंने देखा है, लेकिन ये आपकी अपनी है. वी हैव विद अस नन अदर देन फिल्म स्टार लैला. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक. यू लुक लवली माशाल्लाह. थैंक यू सो मच, एंड यू टू. बहुत शुक्रिया. थैंक यू. जीती रहिए, खुश रहिए. अच्छा जी, सामने मौजूद है, इनको मैं अपना छोटा भाई मानती हूँ और कहती भी हूँ, और वही आजी और इनके सारी इनमें भी झलकती नहीं है मौजूद. और अली अब्बास को अल्लाह ताला ने खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है और पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सतह पे नुमाइंदगी करते हुए, और इनकी गाए हुए हर एक गाने, फिर चाहे वो ट्रिब्यूट क्यों ना हो, बड़े बड़े सिंगर्स को खिराज तहसीन क्यों ना पेश किया जा रहा हो, ये इनकी अपने लिखी हुई कॉम्पोजिशंस भी उम्दा होती हैं. वी हैव, और तमाम कॉन्सर्ट्स की जान है. अली अब्बास हमारे साथ मौजूद है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं आप? बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह. एडवांस में आज़ादी की मुबारकबाद आप सबको, देखने वालों को. बहुत शुक्रिया. आप वो तो नहीं है ना मोटर बाइक में निकल जाएंगे? अली मुझे ऐसा लगता है करते थे. नहीं, कभी भी नहीं. पक्का? कभी नहीं, वैसे करना चाहिए, क्यों नहीं किया? करते हैं लड़के तो अपनी एक एज में. नहीं, मैंने नहीं किया. गलत किया फिर, हैं? थोड़ा बहुत होना चाहिए. अच्छा जी, आपका साथ रहेगा कमेंट्स के जरिए. शेफ नाजिश को भी वेलकम करते हैं. अस्सलाम वालेकुम नाजिश. वालेकुम सलाम. कैसी हैं अल्लाह आप? का शुक्र, दुआएं. यू लुक लवली. अच्छा जी, बताइए क्या होने वाला है? अच्छा, आज मैं बनाऊंगी पीच मार्गरेटा. ठीक है. इसके साथ मैं बनाऊंगी पेरी पेरी बाइट्स राइस. ठीक है. उसके साथ पेरी पेरी चिकन के स्कीवर्स और साथ में पोटैटो वेज. बिल्कुल सही. बट Fried साहब, आपने platter. इतनी लंबी छुरी कभी देखी है? कभी इत्तेफाक हुआ इस तरह की छुरी को? हाँ. आप कहेंगे मैं दूर ही रहूं तो बेहतर है. बहुत शुक्रिया. थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होती है. भट्टी साहब के साथ ये फिर सिलसिला तो गुफ्तगू का रहता है. सर, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए, एंड द वे यू शो योर लव फॉर योर कंट्री, और हमने देखा भी है पाकिस्तान की आप जिस तरीके से नुमाइंदगी कर रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं उनमें हमने जज्बा हुब्बुल वतनी, पेट्रियाटिज़म की स्पिरिट ज़्यादा देखी है कि अपने मुल्क के लिए कुछ करना है. क्योंकि जब प्रदेश में आदमी रहता है ना, यूरोप में या दुनिया में रहता है, तो वो पाकिस्तान को ज़्यादा फील करता है, पाकिस्तान को मिस करता है वहाँ पे. तो 14 अगस्त जब आती है, एम्बेसी में फंक्शन करने, एम्बेसडर के साथ मिलके हमने फ्रेंच लोगों को बुलाना, उन्हें बताना हमारा फ्रेंच डे होता है, लेकिन हमारा पाकिस्तानी डे ये है. 14 अगस्त हम लोग बाहर के जो लोग हैं ना वो ज़्यादा, बहरहाल पाकिस्तान से ज़्यादा वो मनाते हैं, पाकिस्तान से ज़्यादा करते हैं. जिस तरह हम लंदन को कहते हैं मिनी पाकिस्तान है सर, थोड़ा सा यूरोप के बारे में भी और पेरिस की बिलखसूस बात करें तो उधर भी सेरेमनीज इसी तरह ही होती हैं. बिल्कुल एम्बेसी में होती हैं. एम्बेसडर बुलाता है सबको, वहाँ पे होती हैं डेफिनेट, सारे इकट्ठे होते हैं. वहाँ पे नहीं, पूरी दुनिया की जो एम्बेसी है वहाँ पे होती है. होती है, बिल्कुल से. एंड यू आर एक्टिवली अ पार्ट ऑफ दैट. मैं बिल्कुल, क्योंकि मैं ऑनरी कौंसल जनरल भी हूँ पाकिस्तान का वहाँ पे, और माशाल्लाह. मेरा तो जाना बहुत ज़रूरी होता है. आपके बगैर तो अधूरी नहीं होगी हो सकता. तकारीब हाँ, सारी. बिल्कुल. ये तो है ही है. ज़मीना, हम बात करते हैं 14 अगस्त की, और पाकिस्तानियत का जज्बा मैं ये देखती हूँ सिर्फ
اگست کے مہینے میں ہی نہیں اپنے عروج پہ آتا، ہر ایک ایک دن، ہر لمحہ. اور اب تو میں بچیوں کو، لڑکیوں کو آپ بہتر طریقے سے بتا سکتی ہیں، ہر فیلڈ میں، چاہے پھر کھیل کا وہ میدان کیوں نہ جس میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ بچیاں پارٹیسپیٹ کریں، پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں. بالکل. میں بہت خبریں دیکھتی ہوں. آئی ایم ویری انوالوڈ ان پالیٹکس اور جو روزمرہ کی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس میں اتنی زیادہ چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتی. جو ہمارے ملک میں اتنے ٹیلنٹڈ بچے ہیں، اتنے ٹیلنٹڈ کہ ان کے ارد گرد جو بھی ہو رہا ہے اس میں سے بھی وہ سٹارز بن کے نکل رہے ہیں. اینڈ 14 اگست آئی تھنک شوڈ بی، ایک تو ہے سیلیبریشن ہمارے لیے، ہمارا ملک، ہمارا پیارا پاکستان، لائک اٹ از اے بیوٹیفل ڈے فار اس ٹو سیلیبریٹ. بٹ مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں ان یوتھ کو، کیونکہ اب ہمارا جو پاپولیشن ہے 52% از ینگ پیپل، ہمیں ان کے لیے اسپیشلی ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے کہ وہ ود سو مچ کنفیوژن اراؤنڈ دیم، بیکاز ہم جب بڑے ہو رہے تھے تو ہماری لائفز بڑی سمپل تھیں. I agree. ان بچوں کی لائفز، ان کے پاس اتنا ایکسپوجر ہے کہ وہ ینگ مائنڈز اگر کنفیوز نہیں ہو رہے اور اسٹارز بن رہے ہیں تو ایک بہت بڑی بات ہے. I agree. So I think the youth should be celebrated on 14th of August. I totally agree. اور لیلا آپ نے بھی جب اپنے میں نے بلکہ کچھ عرصہ پہلے ابھی 2 weeks بیک میں آپ کی ایک فلم کا کلپ بھی دیکھ رہی تھی، اینڈ آپ اتنی یو لکڈ سو ینگ کہ اگر آپ کہیں بھی نا تو کہنے کی بھی نہیں ضرورت، کیونکہ اسکرین تو جھوٹ نہیں بولتی، وہ تو دکھا دیتی ہے سب کچھ. لیکن آپ نے لیلا وہ دور دیکھا کہ یو ور ینگ ایز ویل، اور بیک ٹو بیک ہٹ فلمز بھی آ رہی ہیں، اینڈ وین یو کیم ان دا انڈسٹری پاکستان سے باہر بھی جانے کا اتنا ریکارڈنگز کے لیے اتفاق ہوا. ہم بینگ اے پاکستانی اگر آپ کی ہم بات کرتے ہیں تو کیسا لگتا ہے آپ کو کہ پاکستان کی نمائندگی کرنا اینڈ دین ریکارڈنگز کے لیے بھی جانا، اور ادھر آپ کو آپ کے نام سے نہیں پاکستان کی وجہ سے شناخت ملتی ہے؟ ویری مچ ٹرو. آج میں، ہم سب جو کچھ بھی ہیں، آج اگر میں لیلا ہوں تو پاکستان کی وجہ سے، اور اسپیشلی جب ہم آؤٹ آف کنٹریز جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے میری اسٹارٹ کی ساری فلمیں آؤٹ آف کنٹری ہیں، وہاں جا کے بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے. اور کسی بھی شو میں چلے جائیں، میں ناروے گئی، ڈنمارک گئی 14 اگست کے شوز کرنے کے لیے، پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے، تو بڑا فخر محسوس ہوتا ہے. میں نے دیکھا ہے بہت سے لوگ جو ہیں وہاں جا کے اپنا گرین پاسپورٹ جو ہے وہ چھپاتے ہیں، نہیں بتاتے ہم پاکستان سے ہیں، لیکن شاید وہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ ہم آج جو کچھ بھی ہیں پاکستان کی وجہ سے ہیں. پاکستان نہ ہوتا تو ہم کہاں ہوتے. بالکل ایسا ہی ہے. اور مجھے بہت فخر ہے کہ میں ایک پاکستانی ہوں، ٹھیک ہے، اور اس پاکستان نے، اس ملک نے مجھے بہت کچھ دیا. بے شک بے شک. آج میں جو کچھ بھی ہوں پاکستان کی وجہ سے ہوں، اور پاکستان جیسا پیارا ملک، خوبصورت ملک کہیں بھی نہیں ہے. میں کسی بھی کنٹری میں گئی ہوں، میں امریکہ، یو کے، یورپ، مڈل ایسٹ، اب یقین کرو جیسے ہی 2 ہفتے پورے ہوتے ہیں آپ کا دل کرتا ہے واپس جائیں. ٹرو، آئی ایگری. جتنا بڑا بھی کوئی ملک ہو جائے، آپ کتنا دیکھ لیں گے، کیا کر لیں گے. بٹی صاحب بھی اسی طرح ہی آتے رہتے ہیں، اسی لیے بٹی صاحب سال میں کتنے چکر لگتے ہیں ماشاءاللہ، اف آئی ایم ناٹ رانگ؟ آج کل تو کچھ زیادہ لگتے ہیں، ورنہ میں آتا تھا ایوری ایئر صرف 1 ہفتے کے لیے. لیکن اب کچھ عرصے سے آپ کا اتنا دل پاکستان کے لیے جو ہے نا دکھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کا ہوتا ہے، یاد آ رہی ہوتی ہے تو آپ آ جاتے ہیں. دیٹ از. اور علی آپ تو جو کانسرٹس وغیرہ کرتے ہیں، آپ کے تو کانسرٹس نان اسٹاپ ہوتے ہیں، میکسیمم کتنی دیر کے کانسرٹس، اور 14 اگست کے تو کتنے بے شمار کیے ہوں گے ایونٹس؟ ماشاء اللہ واقعی موسٹلی میرا جو ہمارے جو انڈیپینڈنس ڈے باہر کے ملکوں میں ہوتے ہیں وہ اسپیشلی اسی حوالے سے ہی 14 اگست کے حوالے سے ادھر میں ٹریول کرتا ہوں، اور زیادہ کچھ کلچرل پروگرامز ہوتے ہیں. لمبا تو کافی 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے بھی گایا ہے، تو بڑا لمبا پروگرام کیا. ایک میں تھوڑا سا واقعہ ایڈ کرتا ہوں. میں جب کمپٹیشن لڑ رہا تھا انڈیا میں، تو ادھر 14 اور 15 کو کٹھے ہی سیلیبریٹ کرنا تھا. ادھر انہوں نے کانسیپٹ بنایا تھا ایسا. تو ہم جب اپنے ترانے شروع کیے، ہم گا رہے ہیں، آپ یقین کریں وہ جو فلیگ ان کے ہاتھوں میں ہم نے دیکھے ہیں، اور میں تو ایموشنل ہو گیا. مطلب ایسی بھی ایک ہماری فیلنگ ہے. باہر صحیح کہہ رہے ہیں، باہر رہ کے بہت زیادہ فیل ہوتا ہے. خواتین و حضرات، یہ جو ملی نغمے اور قومی ترانے ہیں، یہ بالخصوص جو ہیں پاکستانیت کے جذبے کو اور زیادہ عروج پہ لے کے آتے ہیں. ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں آرمڈ فورسز کو. حال ہی میں جس طرح مارکہ حق
अल्लाह ताला ने हक़ और सच की फ़तह की, हम खराज तहसीन और सलूट पेश करते हैं पाक आर्मी को, पाक नेवी को, पाक एयर फोर्स को। इसी हवाले से जज्बा हुब्बुल वतनी का जज्बा अपने अंदाज से पेश करने जा रहे हैं अली अब्बास, हम जिंदा कौम हैं। बहुत सारी क्लैप में। जी ख़वातीन और साथ हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एंड वी आर वेरी प्राउड एंड वी आर वेरी ऑनर्ड, महमूद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ज़रमीना मसूद खान मौजूद हैं, लैला मौजूद हैं और अली अब्बास मौजूद हैं और शेफ़ नाजिश भी हैं। और ड्रिंक सर्व की गई। भट्टी साहब आपने टेस्ट किया? बिल्कुल ज़बरदस्त। पक्का? ज़रमीना पास हैं? जी मैंने चखा है, आपको पता है मैं क्यों नहीं पी रही। हाँ मुझे पता है, वो बताना नहीं हमने। आप बताइए। बहुत अच्छा है, ठीक है। बहुत टेस्टी, अली? वेरी टेस्टी। मैंने नहीं पिया। नहीं पिया ना? मैंने पानी पिया। पानी पिया इसलिए क्योंकि इनसे लाइव भी हमने कुछ ज़रा गज़लों की भी फरमाइश करनी है, इस वजह से हम, और इनकी चाय आ गई तो प्लीज़ इनको दे दीजिएगा, फिर ज़रा थोड़ा फरमाइशी प्रोग्राम भी साथ साथ चलता रहेगा ऑब्वियसली। बट इस सर नाउ ऑब्वियसली ग्रोइंग अप पाकिस्तान, बीइंग अ पाकिस्तानी, हर बच्चे में जज्बा होता है, पेट्रियाटिज़म की स्पिरिट भी होती है। आप बचपन में 14 अगस्त को कैसे सेलिब्रेट किया करते थे? कैसे करते थे? झंडे लेके मोहल्ले में फिरना, क्योंकि मैं तो बड़े गरीब इलाके से हूँ ना, तो वहाँ पे बस्तामी रोड पे बच्चों के साथ सलवार कमीज फटी पहननी और झंडे के साथ फिरना, और हमने आके देखनी परेड कैसे होनी है। अच्छा, वाघा बॉर्डर जाया करते थे? कभी गए, इत्तेफाक हुआ? नहीं, मैं एक दफ़ा कैसे जब मेरे बच्चे आए थे पाकिस्तान में उनके साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह। और 3 बच्चे इनके, 2 बेटियां 1 बेटा, और तीनों एक तो शी वाज बिकमिंग अ डॉक्टर बन गई है वो माशाल्लाह, और बाकी वो भी मॉडल है? वो भी नहीं, वो सबसे खूबसूरत है, लेकिन वो तस्वीरों पे नहीं आती। बिल्कुल बिल्कुल सही, वो दूर रहती है। बिल्कुल सही। और ये आप जरा देखिएगा साथ साथ, अगर हमारे पास सुनहरी यादें हैं तो बताइए, हम चला दें या पिक्चर ही दिखाएंगे? हाँ चलाइए जरा, एक सुनहरी आपके लिए सरप्राइज है, अब चूंकि जिक्र चला है आइए चल के देखते हैं जी। अमेजिंग अमेजिंग एंड सच ब्यूटीफुल सोल। और भट्टी साहब बड़े भाई नहीं लग रहे ज़रमीना? गॉर्जियस बच्चे माशाल्लाह। मैं तो अभी तस्वीरें दिखा रहे थे, मैंने कहा ये कहाँ से आए हैं, तो इनने फिर मुझे बताया कहाँ से आए हैं। लैला क्या कहेंगी, है ना? बहुत प्यारी, बहुत है ना? प्यारी, माशाल्लाह बहुत माशाल्लाह से। प्यारी। अच्छा भट्टी साहब, ये ज़रूर बात करते हुए ना, 2 बेटियां और 1 बेटा माशाल्लाह से, आप चूंकि वर्कहॉलिक हैं, ठीक है, इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं, ऑब्वियसली स्क्रैच से एक शख्स ने, सर कभी अब लगता है आपको कि आप उस तरीके से बच्चों को वक्त नहीं दे पाए, और अगर मैं दे पाता वक्त, लेकिन अब तो आप दे रहे हैं वक्त जिस तरीके से देना चाहिए? लेकिन मैं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, जो कि मेरा काम एक ऐसा था ना, पूरी दुनिया में जाना होता है, 80 मुल्कों में माशाल्लाह ना, तो बच्चों को मैं टाइम नहीं दे सका। बड़ा हो मैंने नहीं देखा, फिर डिवोर्स हो गई, फिर वो अमेरिका चले गए और सारा कुछ ना, वो टाइम नहीं मैं दे सका उनके लिए। बिल्कुल से। एंड आई स्टिल रिमेंबर जब ये वाहिद इंटरव्यू हमें ही दिया था पाकिस्तान आके, तो वाहिद इंटरव्यू दिया हाँ, था, भट्टी साहब ने कहा ये तो बात ही नहीं कुछ कर सकेगी। मैं कहता सर ये हम पे छोड़ दीजिए, एंड देन दे ओपनड अप सो वेल माशाल्लाह माशाल्लाह से, एंड बहुत उम्दा तरीके से आप उनकी भी परवरिश कर रहे हैं जितना आप कर पा रहे हैं सर, क्योंकि ऑब्वियसली एक इंसान का फोकस भी होता है। और आपने कभी 14 अगस्त को, जिस तरह मैंने अली मोटर बाइक पे साइलेंसर के बगैर किया कभी? नहीं कभी भूले में? नहीं नहीं, मोटरसाइकिल है नहीं थी ना। मोटरसाइकिल नहीं थी। नहीं और अब आप देखें अल्लाह ताला ने आपको एक से एक बस अल्लाह मियाँ पता है, ये कहता है वो माजी में ना अपना माजी नहीं भूलना चाहिए। बाकी ये सब ज़िंदगी का मेरे लिए एक शो होता है, ज़िंदगी की चीज़ें होती हैं। जब मैं जाता हूँ यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर देने के लिए पूरी दुनिया में बच्चों को, ये मुझे कह रही थी NCA, मैं क्या NCA देखो ना, मैं 30 साल से 2000 बच्चों को पाकिस्तान में स्पॉन्सर करता हूँ। फैशन बनवाने वाला मैं था, यूनिवर्सिटी बनवाने वाला मैं था। उस ज़माने में स्कूल कॉलेज का इन्हें पता नहीं था फैशन क्या है। पूरी टीम मैं पेरिस से लेके आता था कि 50 लोगों की टीम लेके आना, इनको बताना लाइटिंग कैसे चलनी है, म्यूज़िक कैसे चलना है, लड़कियों ने कैसे वॉक करनी है। हाँ, वो सारा मुझे बेनज़ीर भुट्टो लेके आई थी यहाँ पे, बीबी शहीद। हाँ बेचारी, वो मुझे कहती थी तुझे दुनिया जानती है, पाकिस्तान तुझे कोई जानता नहीं, तो वो मुझे लेके आई थी। बिल्कुल सही। और आपने बड़े ग्रेसफुल अंदाज से भट्टी फिर साहब, ये हॉस्पिटल मैंने क्या बनना चाहिए, नेशनल डिफेंस हॉस्पिटल DHA में,
اور اتنی اب تو چیریٹی ورک آپ ماشاءاللہ کر رہے ہیں. I mean the list is endless ماشاءاللہ سے. اور جو سب سے عمدہ بات یہ ہے کہ زیادہ یہ چاہتے بھی نہیں اس کا ذکر کیا جائے. یہ بڑے انسان کی نشانی ہوتی ہے کہ آپ کام کرتے رہو, جیتے رہیے, خوش رہیے. زرمینہ آپ کو بھی ہم دیکھ کے بریک میں بھی کہہ رہی تھی لیلا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کو ایکٹنگ کی آفر. کیوں لیلا؟ بالکل اتنی پیاری ہے نا, بہت کیوٹ. اتنی آپ کی آنکھیں پیاری ہیں, یہ اس وقت یہ بہت پیاری. ہاں نہیں, لیکن زرمینہ جسٹ لائک اے ڈال. ہاں ہے پٹیٹ قسم کی ہے نا, پورسلین ڈال کی طرح. میں تو ہمیشہ کہتی ہوں اب نہیں ہوں ابھی میں نے پہلے تو نہیں دیکھا, لیکن ابھی بھی شی از ویری پریٹی. ایسا ہی ہے. زرمینہ یہ کیسے ممکن ہے؟ بڑی خوش ہو رہی ہوں میں یہاں آ کے, پہلے میں اپنی تعریفیں سن لوں. اچھا یہ کیسے ممکن ہوا؟ مجھے اجازت ہی نہیں ملی. ابھی تک میرے دل میں ایک ارمان ہے کہ ایک دن ہوگا کہ میں ایک فلم میں آؤں گی اور میں ایک ڈرامے میں آؤں گی. میرا یہ ابھی تک ارمان ہے اور اللہ پورا کرے گا. اور پتہ ہے ابھی I just debuted in Ali Zafar's video. صحیح. And I couldn't believe it because we were going to the northern areas. ٹھیک ہے. مجھے تو آپ کو پتہ ہے عشق ہے پہاڑ, میرے عشق ہے میرا جو ناردرن ایریا ہے وہ. تو اس کا ہم نے پلان بنایا, ہم جا رہے تھے, تو مجھے فون کر کے کہتا ہے کہ کتنی ایکسائٹیڈ ہو تم؟ میں نے کہا بہت زیادہ. کہتا ہے میں ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں. میں نے کہا کیا؟ کہتا ہے میں ویڈیو بنا رہا ہوں, اس میں تم ہو. میں نے کہا میں ایٹ دس ٹینڈر ایج میں؟ کہتا ہاں تم. ایسے میں نے وہاں پہ شارٹس دیے ہیں سنگل سنگل. آپ جو شارٹس کی بات کر رہی ہیں نا, میں بتا نہیں سکتی وہ جو خواہش تھی پوری ہو گئی. اور علی کہتا ہے نکال لو اپنے ارمان, نکالو اپنے ارمان. وہ ارمان کی جو بات کر رہی ہیں, ذرا ایک سرپرائز ہے جس کا ذکر انہوں نے کیا, آئیے ذرا دیکھتے ہیں. جی سب کچھ چھوڑ دیں, آپ نے چیری بلاسمز دیکھے؟ میں وہی کہنے, آپ ہمیں چھوڑ دیں, کون آپ سی پیچھے جگہ؟ دیکھیں. یہ تھی آپ کی باشو ویلی. باشو ویلی. ادھر برف بھی تھی, ادھر چیری بلاسمز بھی تھے. اٹ واز جسٹ سو بیوٹیفل. قدرتی نظارے. میں تو ابھی پھر جا رہی ہوں, میں تو بس جاتی ہوں کہ بس جاؤں وہاں جا کے. اور وہاں کا ٹریک بھی مجھے بتایا جا رہا ہے مشکل ہے, جیپ بھی بہت مشکل سے جاتی ہے. یہاں تو ہم جیپوں میں ہی گئے تھے کیونکہ وہ بے ہوش ہو جاتے جو میرے ساتھ لوگ تھے, وہ ٹریک نہیں کر سکتے. وہ ٹریک نہیں کر سکتے. لیکن کمال, اور یہ سارا نیچرل آپ دیکھیں کتنی خوبصورتی ہے پاکستان میں. پاکستان از بلیسڈ الحمدللہ. ماشاءاللہ. لیکن آپ کو اور کرنا چاہیے. میرا ملک جتنا خوبصورت ہے, میں نے سوئٹزرلینڈ میں بھی ٹریکنگ کی ہوئی ہے, میں نے دنیا میں بہت جگہوں پہ, مگر جو میرا ملک ہے اس سے زیادہ ناردرن ایریاز خوبصورت نہیں ہے. جس طرح آپ نے نوٹ کیا سوئٹزرلینڈ جو ہے اس سے زیادہ خوبصورت جو ہے وہ ہمارا ہے. بالکل ہمارے ایریا انہوں نے بس مینٹین کیا ہوا ہے, پیارے پیارے ہرٹس, پیاری پیاری روڈز, پیاری پیاری دکانیں. ادروائز ہمارے پاکستان کی جو خوبصورتی ہے وہ ان سے بہت زیادہ انٹچڈ ہماری. آپ تو باہر ہی ہوتے ہیں ایسا ہی ہے آلموسٹ, اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارا پاکستان جو ہے بالکل اس کو تھوڑا سا مینٹین کر لیا جائے تو ہمارا پاکستان بہت خوبصورت. لیلا بلکہ میں ضرور آپ سے پوچھتے ہوئے, جب when you started obviously ریکارڈنگز کے لیے, تو آؤٹ آف کنٹری نہیں, ہم پہلے ابھی آؤٹ آف سٹی کی بات کریں. پہلا آؤٹ آف سٹی کہاں پہ ریکارڈنگز ہوئی ہے, شوٹنگز کہاں پہ ہوئی, کس فلم کی ہوئی؟ راجو بن کے جینٹل مین ڈائریکٹر بائی سید نور, کراچی میں کی تھی ہم نے. لیکن جو میں نے پہلی مووی کی تھی وہ سنگاپور میں کی تھی, سنگاپور میں, آپا شمیمارا کی. پھر اس کے بعد ہم لوگ گئے تھے موریشیس, وہ بھی آپا سنگیتا کی تھی. اور پھر لون ہالینڈ کی تھی میں نے احسن خان کے ساتھ. سٹارٹ میں میری جتنی موویز تھیں وہ سبھی جو تھیں آؤٹ آف کنٹری. آؤٹ آف کنٹری, آئی ریممبر, مجھے یاد ہے, اور بیک ٹو بیک ہٹس تھی. لیکن ایک ہوتا ہے کہ پیئر ہوتا ہے, مشہور ہو جاتا ہے. آپ کو کیا ذاتی طور پہ لگتا ہے کس کے ساتھ آن اسکرین پیئرنگ آپ کی زیادہ آپ کو لگا کہ اس کی پذیرائی لوگوں نے آپ کو دی؟ دیکھیے میں نے شان کے ساتھ بہت کام کیا, مومی کے ساتھ کیا, ریمبو کے ساتھ, سعود کے ساتھ. لیکن ریمبو کے ساتھ لوگ جو ہے وہ زیادہ پسند کرتے تھے, تو ریمبو کے ساتھ موویز بھی زیادہ ہیں میری. لیکن میں نے بابر, سعود سب کے ساتھ کام کیا, اور میں نے آئی ڈونٹ ریمبر کتنی موویز کی ہیں, بٹ کاؤنٹ لیس ہے. ایسا ہی ہے, بہت موویز. لیکن زیادہ پیئرنگ آپ کی, آئی اگری کہ ریمبو کے ساتھ زیادہ آپ کی. ریمبو کے ساتھ. اور آپ کا جو لیٹسٹ ابھی جو فلم ہے وہ بھی؟ ہاں, میرے شوہر کی بیویاں, اس میں ریمبو ہیں, وہی ڈائریکٹر بھی ہیں. ایک ان کی وائف ہے صاحبہ, ایک میں ہوں ان کی بیوی, اور ایک وہ ہماری ایک ٹک ٹاکر عروج ہیں کوئی, وہ ہیں. لائک اس سے ہاں شادی ہو جاتی ہے یس اینڈ میں. وہ لوگوں نے اتنی پسند کی ہے وہ مووی, اتنی زیادہ کہ ابھی ہم اس کا سیکنڈ پارٹ بنانے جا رہے ہیں. ایکسلنٹ. بہت زیادہ پسند, کیونکہ بہت عرصے کے بعد, موویز کے بعد, ایک بریک کے بعد
ریمبو صاحبہ ہم لوگوں نے اسکرین شیئر کی, اس وجہ سے بھی لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا. آپ لوگ صحیح معنوں میں وہ سٹارز ہیں. آپ دیکھیں جو مولا جٹ بھی بنی, جو نئی مولا جٹ بنی, عمدہ کام کیا ڈائریکشن پوائنٹ آف ویو سے, ہر پوائنٹ آف ویو سے, لیکن جو سٹارٹ تھا فلم کا, جس نے دیکھی شاید ہی ہوگا جس نے نہ دیکھی ہو, وہ بابر علی اور ریشم سے ہوتا ہے. Exactly, اور آپ yeah. دیکھیں کہ کیسی, اور میں نے تب میں دیکھ رہی تھی, میں نے سب کو کہا, میں نے کہا دیکھو اگر یہ فرسٹ شاٹ نہ ہوتا, اس نے ایک ایسا اورا کریٹ کر دیا, Exactly, چاہے true. وہ کم کام تھا, لیکن بابر علی اور ریشم ہیٹس آف ٹو دیم کہ انہوں نے اسکرین کو سجا دیا. اس کے بعد پھر باقی کام خود ہی آسان ہو گیا. تو ضرور ایک کلیپ ان تمام سٹارز کے لیے, آپ سب کے لیے, جو آپ نے اچھا کام ماشاءاللہ کیا. آپ کی کچھ سنہری یادیں, آئیے دیکھتے ہیں جی. نیچرل میک اپ, نیچرل لک, اور آپ دیکھیں کیا یو لکنگ سٹننگ ماشاءاللہ. لیلا یہ ڈبنگ تو آپ کی آواز تو نہیں ہے؟ یہ ڈریم گرل مووی ہے, اور میں ان دنوں میں ایمسٹرڈیم میں تھی, اور آپا سنگیتا نے پھر کروا لی. کچھ سینس کی ہے, ٹھیک ہے, اور کچھ کی میں نے کی ہوئی ہے کچھ, لیکن یہ والا جو سین ہے اس میں میری ڈبنگ نہیں ہے. آپ کی نہیں ہے؟ تو پھر ڈبنگ تو ایک بذات خود یہ بڑے کم لوگوں کو, خیر اب تو اتنا شعور بیدار ہو گیا, فلم میں فلم ساری ریکارڈ ہو جاتی ہے, اس کے بعد دوبارہ سے ڈبنگ کے ذریعے دوبارہ سے فلم کو کیا جاتا ہے. ایسا ہی ہے, آپ ڈبنگ ہال میں جاتے, اسکرین پہ سینس چل رہے ہوتے ہیں, اور پھر آپ نے لپسنگ میچ کر کے, یہ تو ایک ڈبل کام ہے نا. ایکٹنگ آسان ہے, ڈبنگ مشکل ہے, اور کئی دفعہ آپ ایک ورڈ بھی غلط بول دیا یا لپسنگ میچ نہیں ہوئی, اٹس ٹیکس ریئلی ٹائم, بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے ڈبنگ پہ. وہ تو فیل ہی نہیں آتی ہوگی زرمینہ. آپ دیکھیں نا, آپ نے اس وقت جو ریکارڈ بھٹی صاحب کیا, ہاؤ ڈیفیکلٹ. سر آپ نے تو خود ڈرامے میں کام کیا ہوا ہے, باقی چیزیں تو چھوڑ دیں. ڈراماز میں تو نہیں ہوتی ڈبنگ, نہیں ہوتی نا ڈبنگ, ہاں نہیں, لیکن یہ تو ایکٹر نہیں, لیکن انہوں نے ایکٹنگ کی سر. آپ نے, اور شاہد ندیم صاحب نے آپ کی زندگی پہ ہی پلے بنایا. پیرس میں وہ ریشم کے ساتھ میں نے کیا تھا کام, وہ پیرس میں پی ٹی وی کا پلے تھا, اڑان تھا سر. اس میں اس کے بعد ایسا شرما کیوں رہے ہیں؟ پہلے مجھے بتائیں یہ شرما کیوں رہے ہیں, میں جاننا چاہتی ہوں یہ بات. مجھے کیا پتا, جب دیکھتی نا تو مجھے اس لیے میں جب یہ میں ذکر کرتی ہوں نا تو یہ ہنستے ہیں, کیونکہ میں نے اگلا سوال یہ کرنا ہوتا کہ سر غلط کیا, فلمز میں بھی آنا چاہیے تھا. اٹ از ناٹ پاسبل کہ فلمز کی آفر نہ آئی ہوں پلیز. نہیں, وہ تو بہت آئی ہیں, ابھی بھی پاکستان سے 2 آئی ہیں مجھے, لیکن میرے پاس ٹائم نہیں ہے. پیرس میں میری لائف پہ 3 سنیما موویز بنی تھی میری بکس پہ نا, تو وہ میرے پاس ٹائم نہیں تھا. بالکل صحیح. تو وہ بڑا مشکل ہے جب آدمی نا ایک کاروبار کرنے ہو نا, تو پتہ نہیں کل میں نے اس کے اس ملک میں چلے جانا, ادھر چلے جانا, اور ٹائم نہیں ہوتا, تو وہ بڑا مشکل ہے. بالکل صحیح. اچھا مجھے ان کی سب سے جو دیکھیں, مجھے ان کی ہر ایک اوبویسلی جو گیسٹ آتے ہیں آپ ان کی بات کو غور سے سنتے ہیں. ان کی عمدہ بات سب سے لگی تھی لاسٹ انٹرویو میں, انہوں نے کہا کہ میں نے ایک اسکیڈول بنایا ہوا ہے, کام کے وقت کام سے جب آف ہو گیا اس کے بعد جو مرضی, دوست آئیں, پھر میں چائے پیوں, انجوائے کروں, کوئی چیز کو مکس نہیں کرنا, لیکن کام کے بیچ میں کوئی ہنسی مذاق نہیں ہے, بیکاز فوکس نہیں ہوگا تو کام کیسے ہوگا. میں کاروبار میں بہت سخت ہوں, اور میں ریئل بزنس صبح 6 بجے 6:30 بجے آفس آ جاتے ہیں, اور کہیں پہ کوئی ایبسنس نہیں ہوتی ہے. اگر میں 2 بجے بھی گھر پہ آؤں گا نا, تو 5 بجے اٹھ کے میں نے 6 بجے آفس, میری ٹیم آتی ہے 9 بجے, لیکن 5 بجے جا کے نا وہ ڈفرینس ٹائم ہوتے ہیں, تو ساری چیزیں تیار کرنی ہوتی ہیں. نہیں, دیٹ از امیزنگ, اینڈ دیٹس واقعی میں انڈاؤٹڈلی ہیٹس آف ٹو یو. اچھا جی علی, آپ کی کچھ سنہری یادیں ان کو تر و تازہ کرتے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں جی. اقبال بانو جی کو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ خاص شو, اور مرزا غالب کی یہ شاعری. جی بالکل, واقعی یہ بڑی اچھی یاد ہے. ویسے بھی جوان لگ رہے ہیں, ابھی بھی جوان. لیکن علی یہ ضرور بات کرتے ہوئے, جب بھی آپ نے کسی ہستی کو خراج تحسین پیش کرنا ہوتا ہے تو یہ بڑے ذمہ داری کا بھی کام ہوتا ہے کہ ایک معیار انہوں نے سیٹ کیا, اور آپ نے اس کو اپنے انداز سے پیش کرنا, اور آپ نے ہمیشہ داد حاصل کی الحمدللہ. کتنا مشکل ہے, اور اس کے لیے کیا وہ عبور حاصل کرنا چاہیے کہ آپ بہتر طریقے سے بتا سکیں لوگوں کو. ایکچولی میری جو وائس آف کوالٹی ہے وہ تھوڑی ورسٹیلٹی کی طرح سے ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ تھوڑا انفارچونیٹلی یہاں ایسے مواقع نہیں ہیں فلم کے حوالے سے, پلے بیک سنگنگ کے حوالے سے, تو یہ ٹریبیوٹس اس لیے بھی, ویسے تو ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنا میرا فرض بھی ہے, ہمارے سینئر آرٹسٹ ہیں, لیکن اس میں میں نے تھوڑا سٹائل یہ بھی دکھایا ہے مختلف آرٹسٹوں کو ٹریبیوٹ دے کے کہ میں یہ طرح کا بھی گا سکتا ہوں, تو یہ بھی زیادہ اس میں رہی ہے.
باقی بڑا اچھا لگتا ہے بڑے لوگوں کی چیزیں گا کے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سیکھنا ہی ہوتا ہے ان کو گانا مجھے سیکھنے کا موقع ہی ملتا ہے اس حوالے سے. علی ایک ہر سنگر کی یہ خواہش رہی ہے اور ہوتی ہے کہ فلمز کے لیے پلے بیک سنگنگ کی جائے اور ہیرو کے اوپر جو ہے اس کا گانا فلمایا جائے. اب انفارچونیٹلی بدقسمتی کے ساتھ فلمز بن نہیں رہی اور گنی چنی بن رہی ہیں. آپ وہ مس کرتے ہیں وقت کہ کاش اگر فلم بیک ٹو بیک، جس طرح لیلا جس دور میں لیلا نے کام کیا وہ تو عروج پہ کام ہو رہا تھا، معیاری کام ہو رہا تھا. مجھے زیادہ تر کمپلیمنٹ یہی ملتا ہے کہ آپ اگر تھوڑا عرصہ پہلے آئے ہو مطلب وہ زیادہ آپ کی چیزیں ہوتی، ریکارڈنگ ہوتی. تو لیکن اب جو ہو رہا ہے وہ ہم اپنے بلبوتے پہ کوشش کر رہے ہیں. جو بھی ہماری جو ایک لیگیسی ہے فیملی کی بھی میوزک کی، وہ ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں. اس میں جو کوئی ویریشنز ہیں جیسے صوفی ہے، فوک ہے، غزل ہے، ہم اس حوالے سے ان کو نئی نئی چیزیں ہم پیش کرتے ہیں. اگر وہ فلم مس کرتا ہوں ویسے، اگر وہ ہوتا تو بلکہ میں نے کیے بھی ہیں 1-2 فلمز ابھی ریسنٹلی گائی بھی ہیں چیزیں، لیکن جس طرح کا ہونا چاہیے ایک وہ چیز آنی چاہیے زیادہ سے زیادہ، وہ لوگوں تک پہنچنی چاہیے، وہ تھوڑا مس کرتے ہیں. لیلا پہلا فلم کا پریمیئر یاد ہے جب آپ گئی ہوں گی تو، اور وہ تو وقت تب وہ وقت کہ پارکنگ نہیں ملتی ہوگی، ٹھکا ٹھک لوگوں کا رش ہوتا ہوگا. ایون اسٹوڈیوز میں ہمارے جو اسٹوڈیوز تھے وہاں پہ قدم رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی. یہاں اوپننگ ہو رہی ہے، وہاں بگیوں پہ لوگ جا رہے ہیں، اس ہال میں شوٹنگ، اس ہال میں شوٹنگ. میں کہتی ہوں چمکتی ہوئی دنیا تھی. اور آج میں ان اسٹوڈیوز کو دیکھتی ہوں، آپ یقین کریں میرے دل کو کچھ ہو جاتا ہے. لائٹیں بند، کوئی انسان نہیں ہے. وہ جو جس وقت میں آئی تھی، باری اسٹوڈیو، ایورنیو اسٹوڈیو، 4-5 فلمز کے سیٹ لگے ہونے، شانو پریمیئر اسٹوڈیو، شوز ہو رہے ہیں، ایوارڈ شوز ہو رہے ہیں، اوپننگز ہو رہی ہیں. لیلا پہلے کس سیلیبریٹی کو آپ جب انٹر ہوئیں فلم انڈسٹری میں، آبویسلی ایز اے ینگسٹر ایز ویل ایز اے چائلڈ اسٹار، ایک آپ کا ہوتا ہے ڈریم کہ میں فلاں اپنے سینئر کو دیکھوں. آپ نے کس کو دیکھا اینڈ یو ور اسٹار اسٹرک ایٹ دیٹ ٹائم؟ ہاں ایٹ دیٹ ٹائم. میں جب اسکول لائف میں تھی ان دنوں میں اور میری ایک فرینڈ پونم تھی، تو ہم لوگ فورٹریس میں گئے ہوئے تھے. تو وہاں پہ شان تھی ہیوی بائک پہ. انہوں نے کہا شان شان شان. ہم لوگوں نے ان سے آٹوگراف لیا. میں نہیں جانتی تھی کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کچھ سال کے بعد کہ میں ان کے ساتھ ایز اے ہیروئن کام کروں گی. تو مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ میں ان کی فین تھی. ایون ریما کی بھی، کیونکہ وہ پہلے جو موویز بن رہی تھیں گنڈاسا یہ وہ، اور ایک دم سے ریما اور شان جب آئے بلندی فلم، ہم کہتے تھے یار یہ لڑکا لڑکی کتنے پیارے ہیں. ہمارے پاکستان میں بھی کتنے پیارے لڑکے لڑکیاں ہیں. تو ہم لوگ فین تھے شان کے، ریما کے. آٹوگراف بھی لیا ہوا تھا. اور پھر جب وقت آیا میں انڈسٹری میں آئی تو ان کے ساتھ جب میں نے کام کیا تو مجھے بہت خوشی ہوئی. ہے نا، آپ کو وہ وقت یاد آیا ہوگا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے میں نے پھر شان کو یاد ہے، میں نے کہا شان آپ کو یاد ہے یہ 2 لڑکیاں آپ کو ملی تھی فورٹریس میں، اور وہاں پہ پھر سامنے پتہ نہیں کون سی وہاں پہ پاٹ پری نہیں کوئی ایک ہے شاپ بڑی سی، وہ اندر گئے، وہاں سے جا کے انہوں نے ایک کارڈ لیا، ٹھیک ہے، اس کے اوپر انہوں نے ہمیں آٹوگراف دیا. تو یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات تھی کہ فین بیکم ہیروئن. ماشاءاللہ تو مجھے اس بات کی بات اور باعزت طریقے سے آپ نے جو کام کیا الحمدللہ. دیٹس اے کوالٹی ورک وچ یو ہیو ڈن. زرمینا کوالٹی ورک کی بات کریں، ناؤ یو بینگ اے فیشن ڈیزائنر ایز ویل، آپ نے یہ جو جولری لانچ کی ہے بھائی، ایک تو اس کا کلوز اپ دکھائیے، اس کے بارے میں بتائیے گا. امیزنگ. ادائیں کر کے دکھاؤں ہاتھ. ہاں بٹی صاحب آپ تو فیشن ڈیزائنر ہیں، آپ نے ہاتھ بھی پیارے ویسے خوبصورت، اور جو کپڑے پہنے نے میچنگ کی ہوئی، میں دیکھ رہا تھا اس سے خوبصورت. تو بٹی صاحب نے پاس کر دیا کیونکہ ان کا ماشاءاللہ خوبصورت. بھائی میری اصل میں ایکسیسریز جو ہے نا جولری، مجھے اس کا اتنا شوق اینڈ جب بھی میں باہر جاتی ہوں تو آئی ریئلی ڈریس اپ لائک دا وے آئی ایم. مجھے بہت شوق ہے تیار ہونے کا، اور میں صرف ساڑیاں پہنتی ہوں. تو جو میں جولری پہنتی تھی تو وہ جو بھی لڑکیاں اور لڑکے دونوں کہتے تھے یہ ہمیں بھی بنا دو، یہ ہمیں بھی بنا دو. اب تو وہ لڑکوں کو بھی میری جولری چاہیے ہوتی جو میں نے پہنی ہوئی ہے نا، اتنے کیوٹ لگتے مجھے. میں کہتی ہوں لے لو میرے سارے ہار، میرے جھمکے لے لو. تھینک یو. بہت کمال. سو آئی ہیو اے کلیکشن آف دیز ہتانگلاز. سو دیز آر ہتانگلاز. لوگ کنفیوز ہوتے ہیں پنجانگلا کیا ہوتا ہے، ہتانگلا کیا ہوتا ہے. تو پنجانگلا ہوتا ہے جو
पांचों उंगलियों में पहना जाता है, तो ये हथांगला जो है वो एक उंगली में पहना जाता है। हाँ, जी वो एक उंगली में। और ज़मीना हम अगर देखते हैं नॉर्दर्न एरियाज़ में आप चले जाएं, केपीके में चले जाएं, गिलगित बल्तिस्तान चले जाएं, वहाँ की ट्रेडिशनल ज्वेलरी जो लड़कियाँ पहनती हैं, बच्चियाँ पहनती हैं, वो भी आपने देखी होंगी वहाँ से भी? बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो ज्वेलरी शॉप्स के अंदर तो मैं फौरन घुसती हूँ और आई कैन स्पेंड, मतलब घंटों में गुजार सकती हूँ। और मुझे शौक है डिज़ाइन करने का, मैं पीसेस इकट्ठे करती हूँ चीज़ों के, ये मैं कॉलेज से करती आ रही थी, चीज़ें इकट्ठी करती थी, उनको जोड़ के कोई नई चीज़ निकाल लेती थी। सो वो अब भी मेरे पास अब है। एनसीए की है ना ग्रेजुएट, वो हमें सिखाते वहाँ से, वो हमें सिखाते ही थे क्रिएट समथिंग आउट ऑफ नथिंग। वाओ, ये हमारी असाइनमेंट्स होती थी। ठीक है। तो अब वो चीज़ें डिफरेंट, उसी तरह मैं कपड़ों में करती हूँ, उनमें से भी मैं डिफरेंट चीज़ें जोड़ के कुछ एक चीज़ नई निकाल लेती हूँ। और वो ऐसा तख्लीक करदा शाहकार होता है कि वो आप पे बस पहनावा सबसे उम्दा लगता है, माशाल्लाह तो माशाल्लाह। जी से जेवर, एवरीबडी कॉल्स मी जी, तो जी से जेवर मैंने एक ऐसी लाइन निकाली है जो कि बस मैं खुद इतनी खुश हो रही हूँ मैंने ये लाइन यू लुक लवली, यू लुक लवली, माशाल्लाह, जीती रहिए। अच्छा, मुझे वक्त बताइएगा, मैं लाइव कुछ सुना सा अली, अगर आप कुछ सुना दीजिए, क्या सुनाएंगे बताइए? बताइए एक फरमाइश पैनल से भी है, एक ज़मीना की भी है। इनकी ज़रा ज़्यादा करीब पड़ रही हैं। अच्छा चले। करीब बैठी आज मैं बड़ी खुश हूँ भाई, मुझे बड़ी बड़ी तारीफें हो रही हैं, गाना भी गाया जा रहा है। सुनाइए। आज जाने की जिद ना करो, हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो। तुम ही सोचो जरा क्यों ना रोके तुम्हें, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुमको अपनी कसम जाने जा, बात इतनी मेरी मान लो, आज जाने की जिद ना करो। ब्यूटीफुल। और मेरा फेवरेट राग, राग एमन। ये मेरे लिए तालियां होनी, शाबाश, मेरे लिए भी तालियां हो। थैंक यू। कमाल। और ये इंसाफ बगैर ऑर्केस्ट्रा के अली अब्बास कर सकते थे, उन गिने चुने सिंगर्स में से। जीते रहिए, खुश रहिए माशाल्लाह माशाल्लाह से। और ख़वातीनो ज़द बातचीत का सिलसिला जारी है, आपको जिस तरह प्रोग्राम के आगाज़ में भी कहा, और जज्बा हुब्बुल वतनी बिलखसूस, और ये वो खुशी हैं। समेट लीजिए, ज़िंदगी का कुछ पता नहीं। हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो कल की फ़िक्र कर रहे होते हैं, अपने पास्ट की फ़िक्र कर रहे हो। आज में अपनों के साथ आज को खुल के जीना सीखिए, यही ज़िंदगी है, अगले लम्हे का पता नहीं। भट्टी साहब, मैं ज़रूर आपसे भी बात करते हुए, हम सब बात करते हैं इंस्पिरेशन की भी, और आप बच्चों को, और पाकिस्तान की तो ये खसूसियत है कि 50% से ज़ायद हिस्सा यंगस्टर्स पर मुश्तमिल है, जितना आपका भी लेक्चर्स के थ्रू इंटरेक्शन रहता है। पाकिस्तान की यंगस्टर्स को किस तरीके से आप देखते हैं? अभी वही बात कर रहे थे, पाकिस्तान में माशाल्लाह इतना टैलेंट है ना। आपने देखा ना मेरा घर सारा मेड इन पाकिस्तान है। उनको एक तस्वीर मैं दे देता हूँ, ये फर्नीचर ऐसे बनाना है, एक स्किड में ऐसे बना के ले आते हैं, ये शीशा ऐसे लगाना है, उसे ऐसे ले आते हैं। पाकिस्तान में ये जो चीज़ें ना, इनके कॉलेज यूनिवर्सिटी भी खुलने चाहिए, होनी चाहिए ये चीज़ें। अब मैं एक और फिल्म वाली में बात करना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं कहना चाह रहा हूँ लाइफ में हर इंसान की एक इज़्ज़त होनी चाहिए, बच्चों की भी। मैं जहाँ पे रहता था बस्तामी रोड पे ना, सुल्तान राय वहाँ पे, रंगीला वहाँ पे, अकमल ख़ान वहाँ पे, ये मौला जट सरवर भट्टी वहाँ पे खो पे बैठते थे सारे। बिल्कुल ठीक। शाहनूर स्टूडियो वहाँ पे था। तो मैंने उसको कहा, यार भाईजान मैंने भी फिल्म से काम करवा दो। अच्छा। सुनने तरह ये सुनने वाला है सब बच्चों सब लोगों के लिए। बताइए ना, बताए। हाँ, मैं जनाब वहाँ पे चले गया, मेरे पास पेंट भी नहीं थी। मैं वो रात आ रही है तेरी बारी, मैं सारी रात बैठा। अगले दिन मैं घर आया, मेरी माँ ने बड़ी पेंटिंग लगाई, किधर रात को गया था।
پھر اگلے دن میں اسٹوڈیو چلے گیا, میں پڑھنے بھی نہیں گیا, اسکول بھی نہیں گیا. واری کیا آ رہی ہے جناب, وہ ریڈی لے کے آدمی ایسے گزرتا ہے, تو میں نے سارے اپنے دوستوں کو, میری فلم لگی ہے لیرک سننا میں, آؤ دیکھیں. کہتے ہیں کدھر؟ میں کہا میں ہی تو لگا سی. بٹی صاحب یہ فلم کا کیا نام تھا بتائیں؟ وہ مولا جٹ نہیں تھی, وہ ایک پتہ نہیں اس کا نام کیا تھا, وہ مولا جٹ جب بنی ہے نا تو وہ سب بٹ سارے سلطان رائی وہاں سے گزرتا تھا تو ہمیں بڑا پیار کرتا تھا وہ سارے نا, کیونکہ سارے ادھر رہتے تھے. تو بعد میں کہ یار دسو اندازہ کریں, اب دنیا سے مجھے آفر آ رہی ہیں فلموں میں آ جائیں. ابھی ایک ہفتہ ہوا ہے, میں اس کا نام نہیں لینا چاہ رہا, 2 لوگوں نے مجھے منتیں کر رہے ہیں میں پلے کروں. میں کہ یار اب میرے پاس ٹائم نہیں, لیکن آپ کو وہ وقت یاد آتا ہے. باری اسٹوڈیو سجاد گل مجھے لے گیا, کہتا یار بٹی تو نے خریدنا ہے یہ. میں کیا اندازہ کر, پہلے گیٹ پہ کوئی اندر آنے نہیں دیتا تھا. اچھا بٹی صاحب لائف کتنی چینج ہوتی ہے, لیکن آپ نے ہمت نہیں ہاری ماشاءاللہ. دیٹ از آئی مین ہیٹس آف ٹو یو. اچھا خواتین و حضرات, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, لائیو شو obviously ساتھ ساتھ بریک کا بھی مجھے کہا جا رہا ہے, لیکن علی عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ 14 اگست آ رہا ہے اور پیٹریوٹزم کی اسپرٹ, جذبہ حب الوطنی, اور یہ مجھے کہہ لینے دیجئے, میں ہر سیکنڈ اس بات کو دہراتی رہوں گی کہ یہ ملک ہماری شان ہے, اسی سے ہماری پہچان ہے. اللہ تعالیٰ کا کروڑوں بار شکر ادا کرتے ہوئے کہ ایک آزاد ملک میں ہم سانس لے رہے ہیں, اور ہم شکر گزار ہیں اپنی آرمڈ فورسز کے. مارکہ حق ہم نے ہمیشہ کتابوں میں پڑھا تھا کہ پاکستان سن فلاں جنگ میں اس طرح ہوا, یہ ہوا, لیکن حال ہی میں جس طریقے سے پاکستان کا ساتھ اللہ تعالیٰ نے حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہوئے پاکستان کی فتح ہوئی, ہم شکر گزار ہیں اپنے آرمڈ فورسز کے, پاک آرمی, پاک نیوی, پاک ایئر فورس, رینجرز, پولیس کے اہلکار اور حساس اداروں کے جتنے بھی اہلکار, اور حکومت پاکستان نے جس عمدگی, جس ذمہ داری کے ساتھ تمام معاملے کو دیکھا اور پوری دنیا میں پاکستان کا جو ہے سر فخر سے بلند کیا, ہم شکر گزار ہیں. اپنے خاص انداز سے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے علی عباس آ جائیے گا, بہت ساری کلیپ میں. جی خوش آمدید, ویلکم بیک ونس اگین. خواتین حضرات, بریک کے بعد پروگرام کے آغاز سے شیف نازش ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک کے بعد ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال چال ہے؟ بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. ڈاکٹر صاحبہ ویسے میں آئی ایم سوری, میں آن ایئر ہی بولوں گی, یہ آپ نے جو 1.5 پتا رکھا ہے اس پورے پیالے میں, آپ یہ بٹی صاحب پیالے کا سائز دیکھیں اور یہ 1.5 پتا, یہ کوئی فرق نہیں ڈال رہا اس پیالے کی خوبصورتی پہ, لیکن ایک کلیپ ہونی چاہیے پلیز. کتنی سگڑ ہے, انہوں نے کہا یہ اداس چکن لگ رہا ہے, ورنہ کوئی مجھے لاجک نہیں اس کی سمجھ آ رہی. اس کی لاجک یہ, دس از جسٹ اے ڈیش آف مینتھول. اگر یہ میں آنر نہ بولتی نا تو مجھے ساری رات خواب میں آنا تھا. تبھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی ناظرین کہ سندس کو کیوں ہنسی آ رہی ہے جب میں اتنی اچھی اپنی خوبصورتی کا وہ کر رہی ہوں کام. جیتی رہی ہے. اچھا جی, کھانا سرو کیا گیا, بتائیے بٹی صاحب. بہت زبردست. ریلی؟ ہاں چلیں گڈ. بتائیے زرمینہ پلیز. بھائی میں یہ سمجھتی تھی کہ لاہور میں کوئی بریانی نہیں بنا سکتا, صرف کراچی کی چیز ہے, مگر بہت مزیدار بریانی. ریلی؟ لیلا بتائیے اگر آپ نے ٹرائی کیا پلیز. ویری ویری یمی. سچ بتایا, میں نے کھایا. ویری گڈ. علی؟ میں فنش کرتا ہے. ویری گڈ, یہ ہوئی نا بات, شاباش. نازش جیتی رہی ہے. اچھا جی بتائیے, اور ساتھ ساتھ یہ دیکھیے آواز اس کی, اور ساتھ ساتھ میں اس کو کرتی اچھا, میں نے بنایا ہے پیری پیری رائس. پیری پیری رائس کے لیے میں نے رائس کو بوائل کر لیا, لیکن میں نے اس کے اندر تھوڑا سا یلو کلر ڈال کے اس کو بوائل کیا. اس کے بعد بوائل کر کے سائڈ پہ کرنے کے بعد میں نے اس کو جو سوتے کیا, میں نے انین گارلک سوتے کیا. اس کے اندر میں نے انین چاپ, اس کے علاوہ کیپسیکم اور کیرٹ چاپ کو سوتے کرنے کے بعد بوائل رائس اندر ایڈ کر کے اس کے اوپر میں نے اسپائس لگایا. میں نے چلی سوس لگائی, بلیک پیپر, سالٹ, چکن پاؤڈر اور لائٹ سا پیری پیری مسالہ, وہ آپ کو ایزیلی مارکیٹ میں مل جائے گا. میں نے وہ لگا کے اس کو اچھے سے ٹوسٹ کر کے ٹیسٹ دے کے میں نے اس کو سرو کر دیا. اس کے ساتھ میں نے پیری پیری چکن اسکیورز بنائے ہیں. چکن کو میں نے کیوبس میں کاٹ کے اس کے اندر انین گارلک پیسٹ, اس کے علاوہ سالٹ, پیپر, بلیک پیپر, پیری پیری مسالہ, اس کو ٹوسٹ کرنے کے بعد لیمن جوس ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس کو اس طرح اسکیورز پہ لگا کے سوتے کر لیا, اچھی طرح کوک کر لیا اور وہ سرو کر دیا. اس کے ساتھ پوٹیٹو ویج. پوٹیٹو ویج کے لیے میں نے پوٹیٹو کو بوائل کیا. پوٹیٹو آپ نے ویج شیپ میں کاٹنے کے بعد
80% इन्हें बॉयल करना है। इनकी बॉइलिंग वाटर में आपने नमक और लाइट सा विनीगर ज़रूर ऐड करना है, उससे पोटैटो की शेप्स ख़राब नहीं होती। बिल्कुल और आपको बिल्कुल मार्केट जैसा पोटैटो वेज मिलेगा। बिल्कुल सही। आपने इसको बेक कर सकते हैं, एयर फ्राई कर सकते हैं, या ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं आप। बिल्कुल फ्राई करने के बाद उसके ऊपर आप कोई भी अपनी फ्राई सीजनिंग, कोई भी सीजनिंग जो आपको पसंद हो, मैंने पेरी पेरी ऐड की है, आप मसाला सीजनिंग भी ऐड कर सकते हैं, इसको सिर्फ सीजनिंग ऊपर ऐड करके सर्व कर दें। बिल्कुल सही। माजरत जी, हमारी वालदा ने मेरी तरबियत इस तरह की है कि चूल्हे के आसपास कुछ भी अगर नज़र आए ना या टेबल पे, तो हम साथ साथ साफ़ करते रहते हैं, और प्रेजेंटेशन इज़ एवरीथिंग, हमने ये हमेशा सीखा है। अच्छा, ये प्लेटर डॉक्टर साहिबा दिखा दीजिएगा, और साथ साथ अब इसके बारे में अच्छा जी, आज हमने हेल्दी और नीट क्लीनिंग का प्लेटर बनाया है। सो व्हाट वी हैव डन इज़ कि हमने सिर्फ एक मुट्ठी के साइज़ के राइस जो हैं वो वेजिटेबल्स ऊपर आपको बहुत सारी नज़र आ रही हैं, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग सलाद नहीं खा सकते और बाहर से खाएं भी ना, मेरी आपको ये राय है। तो इसलिए उसको पका लें, उसको हल्का सा स्टीम करके अपने चावल या अपनी ड्रेसिंग के ऊपर डाल दें। ये जो है ये जो है साथ में स्क्यूअर्स के ऊपर, दिस इज़ ऑलमोस्ट फैट फ्री, और जो वेजेस हैं वो हमने एयर फ्रायर में बनाए हैं, सो दैट्स ऑल्सो वेरी हेल्दी। यहाँ पे हमने लेमन की अगर उसको थोड़ी सी डैश दे दें तो आपके अंदर जो एल्कलाइन एक है सिस्टम वो भी शुरू हो जाएगा। सो बेसिकली इट्स अ वेरी नीट एंड अ टाइडी एंड अ वेरी हेल्दी मील टू हैव। ये पूरी एक प्लेटर हमने इसलिए बनाई है ताकि आपको पोर्शन साइज़ पता हो कि आपने पोर्शन साइज़ क्या रखना है। बिल्कुल, और बहुत से लोगों ने कहा भी था कि संडे के रोज़ डॉक्टर साहिबा पोर्शन साइज़ बताएं, तो दिस इज़ अ फुल फ्लेज मील, साथ आप ड्रिंक ले सकते हैं। Of course, this is such a healthy drink. It's very hydrating और आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छी है और आपके पूरे सिस्टम को ये तर कर देती है। इसमें पीच है और इसमें मिंट है ना? तो पीच का पल्प डाला, क्लब सोडा डाला और मिंट की डैश दे दी। एक्सेलेंट एक्सेलेंट, जीती रही खुशी डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। और साथ ही साथ अगर खाने के अली अब्बास की आवाज़ में खूबसूरत सी गज़ल हम सुन लें, और मैं ये छोड़ रही हूँ ऑप्शन अली अब्बास पे कि किस राग में सुनाना पसंद करेंगे, अपनी कॉम्पोजिशन हो तो बहुत ही अच्छी बात है। हेलो, मैं ज़रा अस्सलाम, इसका एक काफ़ी अरदीफ ऐसा है, मज़ा आएगा इंशाल्लाह। हेलो, क्या है किसी से काम तुझे देखने के बाद, क्या है किसी से काम तुझे देखने के बाद, सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद, सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद। जिसको तेरी निगाह ने मखमूर कर दिया, जिसको तेरी निगाह ने मखमूर कर दिया, वो क्या करेगा काम तुझे देखने के बाद, सबको मेरा सलाम तुझे देखने के बाद। बहुत खूब, क्या खूबसूरत मीठी आवाज़, क्या खूबसूरत मीठी आवाज़। और आप, मैं तो इनके बहुत लाइव कॉन्सर्ट्स में भी जा चुकी हूँ। मैक्सिमम लोगों की फरमाइश होती है, जो इन्होंने सोचा था वो तो होता ही। अली, मैक्सिमम कितने कितने घंटों का आपने प्लान किया, और उससे ज़्यादा दौरानी है कि आपके हमेशा कॉन्सर्ट्स होते हैं? माशाल्लाह ज़्यादा ही हो जाता है, काफ़ी बहुत लंबा है, अभी 3-4-5 घंटे भी गए हैं। बड़ा सुना है लोगों ने। ऐसा ही है माशाल्लाह, फरमाइश ऐसी होती है। आवाज़ अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत आवाज़ से भी नवाजा है। ऑब्वियसली ज़रमीना, मैं आपसे ज़रूर बात करते हुए, फिर वक्त कम है, भट्टी साहब से भी बात करनी है, लैला से भी सवाले से। नाउ यंगस्टर्स ऑफ पाकिस्तान, आपका जो एक ताल्लुक भी है यंगस्टर्स के साथ, ऑब्वियसली हाउ डू यू सी द यूथ ऑफ पाकिस्तान? एक मैसेज मैं देना चाहती हूँ जो आई थिंक मैं हमेशा आपके शो में देती हूँ, और एंड एडिंग टू व्हाट यू सेड अर्लियर, ग्रैटिट्यूड की बात इस तरह कि आज जो आप बैठे हुए ना, जिस वक्त जिस पल में, उसके बारे में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, और आज के ऊपर फोकस करें। जब आप कल के ऊपर फोकस करेंगे तो आपको एंग्जाइटी होगी, और जो बीत गया है कल, आप उस पर फोकस करेंगे तो आपको डिप्रेशन होगा। तो आप, ये इतनी सिंपल सी बात है कि जो आज है उसके मज़े लूटें, उसको एंजॉय करें, उसको बेहतरीन बनाएं और शुक्र अदा करें। ऐसा ही।
اور میں نے اپنی زندگی میں بہت عمر گزاری جو میں بتانا نہیں چاہتی، مگر میں نے یہ دیکھا ہے کہ میں نے جتنا اللہ کا شکر ادا کیا ہے، جتنی دفعہ میں شکر الحمدللہ کہتی ہوں، اتنے دروازے کھلتے ہیں، اتنی آسانیاں ہوتی ہیں. بے شک. سو بس اس چیز کو پکڑ لیں، ہر چیز کے پیچھے نہ بھاگیں، بس اپنا آج سنوار لیں، سب کچھ سنور جائے گا. ایسا ہی ہے. اور یہ بڑی خوبصورت بات، کل آپ کی ملاقات میرے والد صاحب ڈاکٹر خالد جبیل اختر بگ بردر کے نام سے مشہور ہے. آپ کے اپنے، میرے تو والد صاحب ہیں ہی ہیں، لیکن آپ کے ساتھ جو ایک تعلق ان کا اتنا محبت کا، عقیدت احترام کا، وہ بھی یہی بات ہمیشہ کہتے ہیں اور لوگوں کو انسپائر کرتے ہیں کہ شکر گزاری کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریے، ہر لمحے کو چیرش کرنا سیکھیے. جو لوگ پریشانی میں مبتلا رہتے ہیں وہ پھر اس پریشانی کے گھیرے سے نکل ہی نہیں پاتے. تو زندگی میں آپ دیکھیے جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں، وی ہیو بھٹی صاحب ایز ویل ان فرنٹ آف اس. آپ بھی ینگسٹرز کو کس طریقے سے لیکچرز میں موٹیویٹ کرتے ہیں اور سکسیس کے بارے میں کس طریقے سے آپ ان کو بتاتے ہیں؟ اللہ نے نا آپ کو خوبصورت بنایا ہے، ایک دماغ، دو بازیں، دو ٹانگوں دی ہیں. اللہ میاں کہتا ہے جو اپنا رزق حلال کا خود ڈھونڈو. کبھی زندگی میں بازو نیچے نہیں ہونے چاہیے. لائف میں آپ کو باکسر کی طرح رہنا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا ایوری ڈے نیو ڈے اسٹارٹ. لائف میں اگر آپ بازو نیچے کریں گے نا تو انسان اوپر سے آپ کو کھا جائیں گے. لائف میں فائٹر ہونا چاہیے. ماشاءاللہ ہمارے تو اتنے ینگر، اتنے انٹیلیجنٹ ہیں، اتنی پینٹنگ خوبصورت، ان کو ایک تصویر دے دیں اس سے خوبصورت پینٹنگ بنا کے لے آئیں گے. آپ نے میرا گھر دیکھا ہی ہوا ہے، بالکل وہ سارا میڈ ان پاکستان ہے. وہ جو فرنیچر اور چیزیں آدمی وہ کہتا ہے یہ میں کس میوزیم میں آ گیا ہوں. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے نا، میں نے ان کو میں بتا رہا تھا وہ میوزیم بنا ہوا اور ہے ان کے گھر کے قطع کلامی کی معافی، گھر کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. جس طرح میں نے کہا ہم نے اپنا پرومو ریکارڈ کرایا تھا، دیٹ از دا بیسٹ بات کہ یو نو ان کے لوکیشنز کے پوائنٹ آف ویو سے ہر ایک چیز جو ہے وہ ایک چیز. صرف میں یہ ینگرز کو کہنا چاہ رہا ہوں، آپ نے فائٹ کرنی ہے حلال کا رزق کمانے کے لیے، حرام کا نہیں کھانا چاہیے. اللہ میاں اپنا ماضی بھی نہیں بھولنا چاہیے، کہاں سے انسان آیا ہے. ایسا ہی ہے. جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ماضی، آدمی کو یاد رکھنا چاہیے. یار میں نے لائف میں یہ چیزیں کی ہوئی ہیں، لائف میں ایسے چلنا چاہیے. بالکل ایسا ہے. اور یہ میرا بڑا خواتین و حضرات، یہ میں نے اپنے والد صاحب سے سیکھا ہے، بڑا سٹرونگ میرے ایمان کا حصہ ہے کہ غرور اور تکبر انسان کو دیمک کی طرح اندر سے کھائے جاتا ہے. میرے رب کو عاجزی اور انکساری پسند ہے. مولا علی شیر خدا کا قول، بہت سارے ایسے خوبصورت اقوال زندگی گزارنے کے اصول کہ ہماری زندگی راہ راست پہ آ جائے اور رب کے ساتھ رابطہ اور مضبوط ہو جائے. ایک قول اور اس کا مفہوم بیان کرتے ہوئے کہ اکڑنا تو مردے کا کام ہے. بے شک. تو پھر ہم کس بات پہ اکڑیں؟ وہ میرا رب جو فرش سے عرش پہ لے کے جا سکتا ہے، اور دنیا گواہ ہے کیسے کیسے لوگ ہیں جو عرش سے فرش پہ بھی آئے ہیں اس غرور اور تکبر کی وجہ سے. تو یہ زندگی میں خدا را جتنے لوگ سن رہے ہیں عمر کے آپ کسی حصے میں بھی ہوں، غرور اور تکبر مت کیجئے. یہ آپ کی محنت نہیں ہے، آپ کے رب کی رضا کی وجہ سے آپ اس مقام تک پہنچے ہیں. تو عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی کو گزاریے، ساتھ شکر گزاری بھی ضرور ساتھ ساتھ رکھیے. لیلا آپ سے بھی ضرور بات کرتے ہوئے ناؤ، ہم نے بڑا دیکھا ہے کہ بہت ساری ایسی فلم سٹارز ٹی وی سے فلم کی طرف بھی رخ کیا، کچھ نے فلمز کے بعد ٹی وی بھی کیا. آپ نے تو آغاز کیا بڑی اسکرین سے، لیکن اس کے بعد پھر ٹی وی کی طرف بھی رخ کیا، اور پی ٹی وی کے ساتھ بھی آپ نے ایک جو پروجیکٹ کیا. چاند نگری میں نے کیا تھا حیدر امام رضوی کا، اور اس کے بعد ابھی لاسٹ ایئر دو بوند پانی ٹی وی 1 پہ میرا آن ایئر ہوا. سنگیتا ان کی ڈائریکٹر تھیں، اور ابھی شی از ان امریکہ، وہ آ رہی ہیں. ایک اور پروجیکٹ ہے وہ بھی ٹی وی پلے ہے، ان کے ساتھ لائن اپ ہے ریمبو صاحبہ کے ساتھ. میرے شوہر کی بیویاں عید پہ آیا تھا. اٹس اے شارٹ مووی اور لوگوں نے بہت پسند کی، اور اس کا پارٹ 2 آپ بتا رہی ہیں آنے والا ہے. اس کا پارٹ 2 بھی آنے والا ہے اور آن سیٹ جا رہا ہے. پہلے جب میں موویز کر رہی تھی تو تب تو بالکل ٹائم ہی نہیں تھا، ڈے نائٹ بہت سی آفرز ہوتی تھی ٹی وی سے، لیکن اس وقت ٹائم نہیں تھا. لیکن اب یہ ہے کہ ماشاءاللہ اینڈ وی وانٹ ٹو سی یو مور آن ٹی وی. وی وانٹ ٹو سی یو آل دا ویری بیسٹ. اور خواتین حضرات مجھے کہا جا رہا ہے چونکہ اب لائیو پروگرامنگ ہے، وقت کا بالکل قطن نہیں پتہ چلا، لیکن میرے لیے اٹھے ابھی چائے پی لیں، اس کے بعد پرفارمنس آپ ہی کی ہے. بلکہ میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گی 14 اگست کے حوالے سے. 14 اگست کو جو جوش جذبہ لوگوں میں، بچوں میں، بڑوں میں جو دیکھا جاتا ہے، میں چاہتی ہوں کہ کاش سارا سال وہی جوش جذبہ پیار پاکستان کے لیے ہم سارا سال دکھائیں، ہمیشہ دکھائیں، کیونکہ آج ہم سب جو کچھ ہیں
پاکستان کی وجہ سے ہیں. پاکستان سے پیار کریں اور پاکستان کی عزت بھی کریں. یہ جھنڈے، یہ فلیگز سارا سال ان کی عزت بھی کریں. بے شک، بہت خوبصورت بات ہے سر. تھینک یو سو مچ. آل دا ویری بیسٹ. تھینک یو. آئی ہوپ یو انجوائڈ. زرمینا تھینک یو سو مچ. always enjoy being here with you. لیلا جیتی رہیے، خوش رہیے. تھینک یو سو مچ. علی جیتے رہے، خوش رہیں. بہت ساری دعائیں. نازش آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. خواتین حضرات آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. زندگی رہی اور میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہوا تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اپنے رب کی دی گئی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں کا ہر لمحہ ہر گھڑی شکر ادا کر کے زندگی گزاری ہے، کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہماری طرف سے خدا حافظ. اور جذبہ حب الوطنی اپنے خاص انداز سے ہم بہت عقیدت اور احترام کے ساتھ، یہ دھرتی ماں ہے تو ہم ہیں، اس ملک سے ہماری پہچان ہے. پاکستان زندہ باد. آ جائیے گا علی کی آواز میں خوبصورت سا ترانہ.